दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह शख्सियत का नाम नहीं, दाता साहब एक अथॉरिटी का नाम है, दाता साहब एक अंजुमन का नाम है, दाता साहब एक तहरीक का नाम है, दाता साहब एक वलवले का नाम है, दाता साहब उस दीनी जज्बे का नाम है जो दीन की तबलीग के लिए उठता है और छा जाता है, अपना वक्त गुजार के दुनिया से रुखसत तो हो जाता है पर खुशबू कयामत तक के लिए छोड़ जाता है। मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से और बहुत सारी किताबें खंगाल के ये बात अर्ज कर रहा हूं, मेरी बात पर ज्यादा गौर करना। दाता साहब बड़े शुरू के जो मुबल्लिगीने इस्लाम हैं उनमें दाता साहब का नाम है। दाता साहब उन शख्सियात में से थे जो बासलाहियत थे, पढ़े लिखे थे और किताबें उन्होंने पढ़ी थी, देखी थी, गौर किया था और अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें कुव्वत किरदार के साथ कुव्वत गुफ्तार से नवाजा था। कहना भी उन्हें आता था, लिखना भी उन्हें आता था, अपनी बात समझाना भी उन्हें आता था, किसी तक अपना पैगाम कैसे पहुंचाना है ये गुर भी उन्होंने अपने मुर्शद से सीखा था। वो बासलाहियत थे लेकिन उन्होंने फिर अपनी वो सारी सलाहियतें समेटी, उनको इकट्ठा किया और फिर वो सारी की सारी जमा करके उन्हें रसूल रहमत के दीन की खिदमत में खर्च फरमा दी। मेरे अजीज, दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह खुद कश्फुल माजूब में एक मकाम पे फरमाते हैं, कहते हैं मैं अजनबी लोगों में आया हूं, रस्ते भी अजनबी हैं, इलाका भी अजनबी है, मैं अपना देश छोड़ के परदेस आ गया हूं। शाला परदेसी कोई भी ना थी वे ते कख जिना तो पारे, तू ताड़ी मार उड़ा ना बाहू असी ते अगे ही उड़न हारे। कहते हैं मैं गैर मानूस लोगों में आया हूं लेकिन जिस मकसद के लिए आया हूं वो मकसद जरूर पूरा करूंगा। खिदमत तबलीग के लिए, दावत दीन के लिए ऐसे लोगों में आके बैठे जो अजनबी थे, जिनकी जुबान, रहन सहन, उठना बैठना दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह के वतन के साथ मवाफकत नहीं करता था। उन्होंने किस तरह जराए इख्तियार किए। आपसे मैं गुफ्तगू कर रहा हूं, मैं उर्दू बोल रहा हूं, आपको उर्दू आती है, मैं पंजाबी में बात करूंगा, आपको पंजाबी आती है, मैं यहाँ के रस्म और रिवाज में से किसी बात को डिस्कस करूंगा तो बात आपके लिए अजनबी नहीं होगी, आप आशना होंगे। मैं यहाँ का कोई मसला, मकामी मसला को छेड़ दूंगा तो वो बात आपको ज्यादा अजनबी नहीं लगेगी, आप कहेंगे बिल्कुल ठीक है, ऐसे हो रहा है। लेकिन एक शख्स दूर से आए और आके कहीं बैठे और आते ही उसे फूलों का हार ना पहनाया जाए, उसे आते ही फौरन इस्तकबालिया नारों के साथ वेलकम न कहा जाए और कोई उसका जानने वाला ना हो, पहचानने वाला ना हो। यहाँ से जो लोग परदेश में जाते हैं, अगरचे मुआशरों का माहौल बदल गया है, अब लोगों के रहन सहन में, आने जाने में बड़ी तब्दीलियां आ गई हैं, बड़ी सारी चीज़ें लोग पहले से सर्च कर लेते हैं, फिर भी कहते हैं जब मैं नया नया आया तो बड़ी मुश्किलात थी और मेरे लिए चीज़ों को सामना करना बड़ा दुश्वार था। दाता साहब यहाँ आए हैं, कोई इस्तकबाल करने वाला नहीं, कोई फूल फेंकने वाला नहीं, कोई अपना नहीं, बैठे कहाँ आके रावी के किनारे, दरख्त के नीचे, मुरीदों की फौज, शागिर्दों की जमात, चाहने वालों का मजमा, कोई शय भी साथ नहीं। हुजूर सबसे पहले करना क्या है? फरमाने लगे एक मस्जिद बनाना चाहता हूं। एक मस्जिद बन जाए ना, कभी एक नुक्ता आगाज हो काम का, सबसे पहला टारगेट क्या है? मुझे मस्जिद बनानी है। तामीर मस्जिद से इस तबलीग दीन के काम का आगाज हुआ। देखते ही देखते नजारे बदलने लगे, चीजों की तरतीब बिल्कुल तब्दील होने लगी। वो दरवेश जो कल तक अकेले बैठे थे, रावी से पानी पी लेते थे, कुछ पत्ते खा लेते थे, कुछ सत्तू पी के गुजारा कर लेते थे, फिर वक्त बदला और अचानक लोगों ने देखा कि कल तक जो खुद मुश्किल में गुजारा कर रहे थे, अहलियाने लाहौर ने कहा जिसे कहीं से लंगर ना मिले वो दाता साहब चला जाए।
میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، مگر لوگ آتے ہی گئے اور کارواں بنتا گیا۔ سنو اور یاد رکھنا، لوگوں کو بڑی فکر رہتی ہے، لوگ بڑی بات کرتے ہیں اور اس کے لیے بڑی بڑی منصوبہ بندی کرتے ہیں۔ فلاں کا آستانہ سجادہ نشین چلا رہا ہے، فلاں کا آستانہ فلاں کمیٹی چلا رہی ہے، فلاں کا آستانہ فلاں لوگ جمع ہو گئے وہ چلا رہے ہیں، فلاں آستانے پہ ٹرسٹ قائم کر دیا گیا وہ چلا رہے ہیں۔ داتا صاحب آپ نے تو سجادہ نشین ہی کوئی نہیں بنایا، داتا صاحب آپ نے تو کمیٹی کوئی نہیں بنائی، یہ کمیٹیاں تو ساری کل آئی ہیں، پر یہ 1000 سال سے کیسے چل رہا ہے؟ تو داتا صاحب کا مزار آستانہ بول کے کہتا ہے تم لگ جاؤ نا مخلص ہو کے رسول اللہ کے دین کے کام میں، تم اس کے نام کو بلند کرتے رہنا، رب قیامت تک تمہارے تذکروں کو بلند فرمائے گا۔ ہر وقت تلاوت ہو رہی، لوگ کہنے لگے وہاں تو ملنگ آتے ہیں، ڈھول بجتا ہے معاذ اللہ، اور فقط شاید یہی خرافات ہی ہوتی ہیں، لیکن کو جانے والا جمعے والا دن چلا گیا تو اس نے جا کے دیکھا اوہو یہاں تو پہلی صف سے لے کر سڑک تک نمازی ہی نمازی ہے، یہاں تو رب کو سجدے ہوتے ہیں، یہاں تو آج بھی آوازہ بلند ہوتا ہے تو اللہ اکبر کی اذان سنائی دیتی ہے۔ حکومتیں بدلتی رہی، گورنریاں بدلتی رہی، وزیر اعلیٰ بدلتے رہے، سیٹھ بدلتے رہے، لوگ آتے رہے جاتے رہے، لیکن لاہور داتا صاحب کا تھا، داتا صاحب کا ہے اور داتا صاحب کا ہی رہے گا، وہ ہے ہی انہی کا، اور کوئی چیز۔ اور پھر دیکھیں نا ایک بات، لاہور میں کچھ دن قیام کر کے نا تھوڑے دن روک کے ایک درویش گزرا تھا اور بھی جاتے جاتے ایک نعرہ لگا گیا تھا، زمانے بدل گئے، حکومتیں بدل گئیں، حالات بدل گئے، پر وہ نعرہ بھولا نہیں۔ درویش کا نام تھا خواجہ معین الدین چشتی اجمیری، عطائے رسول، ہند الولی، غریب نواز، معین بے کساں۔ حضرت خواجہ معین الدین کچھ دن آئے، داتا صاحب کے آستانے پہ رہے، اور پتہ نہیں کس منظر میں، کس کیفیت میں، کس درد سے وہ کہہ گئے گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا، ناکسارا پیر کامل کامل آرا رہنما۔ کیا جملہ نکلا تھا درویش کی زبان سے، جسے فارسی نہیں آتی اسے بھی آتا ہے، جسے ترجمہ نہیں آتا اسے بھی آتا ہے، جو ایک دفعہ گزر گیا بس اس کے کانوں میں بات گونج گئی۔ حکومتیں بدلتی رہیں پر داتا صاحب کا تعارف بدل سکا؟ داتا صاحب رحمت اللہ علیہ نے کام کیا ہے۔ میں نے جو بات شروع میں کی تھی پھر کہتا ہوں، داتا صاحب ایک تحریک کا نام ہے، داتا صاحب ایک نظام تبلیغ کا نام ہے، داتا صاحب ایک جدوجہد کا نام ہے، داتا صاحب دین کے لیے ایک زبردست اور کامیاب تبلیغ دین کے لیے منصوبہ بندی کرنے والی تحریک کا نام داتا صاحب ہے۔ لوگوں نے سمجھا کہ شاید وہاں جانا ہے، کچھ دیر بیٹھنا ہے، نظر نیاز کا سلسلہ ہونا ہے۔ داتا صاحب تو نظریے کا نام ہے، داتا صاحب تو کام کرنے کا نام ہے، داتا صاحب تو ڈیوٹی دینے کا نام ہے، داتا صاحب تو وقت کے اوپر اٹھ کے مسجد کھول کے آذان پڑھ کے دروازے کھول دینے کا نام ہے کہ میں نے یہ ساری ڈیوٹی کر دی ہے، امید ہے اللہ نمازی بھی بھیج ہی دے گا۔ تو داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کے اس خاص مشن کو سمجھنے کی حاجت۔ آپ غور کریں گے میری بات پر، ایمان وہ عظیم کیاری ہے جس کے اندر ہمیشہ پھول کھلتے ہیں، کلیاں مہکتی ہیں۔ اسلام بڑے بڑے کٹھن مرحلے آئے اور بڑے بڑے آزمائش کے دور دین نے دیکھے، لیکن یاد رکھنا اسلام کے آنگن میں ہمیشہ پھول کھلتے رہے۔ صحابہ، اہل بیت، وہ تو خیر لوگ ہی بڑے پاک ہیں نا، ان کے فوراً بعد بھی عظیم لوگ آئے، عظیم۔ صحابہ کے بعد جو تابعین کی جماعت آئی نا، حضرت سعید ابن مسیب، حضرت حسن بصری، اور ایک جلیل القدر جماعت تابعین کی تیار ہوئی، امام اعظم ابو حنیفہ۔ اس کے بعد جو لوگ آئے تبع تابعین، ان کے اندر بھی تقوی، پرہیزگاریاں، عبادتیں، ریاضتیں، اور یہ سلسلہ تسلسل سے آگے بڑھا۔ حضرت امام جعفر صادق، حضرت سیدنا جنید بغدادی، حضرت شیخ ابو بکر شبلی، حضرت معروف کرخی، پھر تھوڑا سا وقت آگے گزرا تو داتا گنج بخش علی اجمیری، پھر غوث اعظم جیلانی، اور پھر حضرت معین الملت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری،
اور جب محدثین کی طرف رخ کریں تو امام بخاری، امام مسلم، امام ترمذی، امام نسائی، بڑے بڑے نام، اور فقہا کی طرف نظر کریں تو امام شافعی، امام احمد بن حنبل، حضرت امام مالک، حضرت امام محمد، امام نخعی، بڑے بڑے نام آپ کو نظر آئیں گے۔ ہر دور میں دین اسلام کے دامن میں بڑے بڑے شاداب لوگ رہے۔ میں 1000 بار کہہ چکا ہوں، داتا صاحب جب بھی جانا، داتا صاحب کی خدمات کو سلام پیش کرنے جانا، اس فیض کے لیے جانا جو داتا صاحب نے رسول پاک کی اولاد ہونے کی نسبت امت میں تقسیم فرمایا۔ ہم نے کیا سیکھا ہے، کیا لیا ہے؟ ساری زندگی بیت گئی، تقریریں سنو، تقریریں کرو، یہاں بھی محفل ہو جائے، وہاں بھی جلسہ ہو جائے، یہاں بھی تھوڑی دیر کے لیے آ جائیں، نتیجہ کیا لیا ہے؟ ریزلٹ کیا ہے؟ اپنی زندگی میں وہ انقلاب لاؤ نا جو داتا صاحب پیش کرنا چاہتے ہیں۔ 1000 سال بیت گیا، جس درویش کی کتاب ہمارے پاس موجود ہے، بس 2 4 5 جگہ میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہے کہ داتا صاحب ہمیں کس طرح کا بنانا چاہتے ہیں، وہ ہمارے اندر کون سی تبدیلیاں لانا چاہتے ہیں۔ داتا صاحب رحمت اللہ علیہ نے علم کا باب باندھا ہے، اور علم کا باب باندھ کے تفصیلات بیان کر کے آیات لکھ کے، آیت بھی لکھی ہے انہوں نے شروع میں، ہر باب کے شروع میں قرآن مجید سے آغاز فرماتے ہیں، آیت بھی لکھی ہے، انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، آیت لکھی ہے۔ پھر حضور علیہ السلام کا وہ فرمان جو مسلم شریف میں موجود ہے کہ اے اللہ میں اس علم سے تیری پناہ مانگتا ہوں جو علم تو ہو پر نفع نہ دے، جس سے فائدہ نہ اٹھایا، یہ بھی بیان کیا۔ ان ساری چیزوں کو بیان کر کے پھر داتا صاحب نچوڑ بیان کرتے ہیں۔ یہ علم کیا ہے؟ لفظ جاننے کا نام ہے؟ علم کیا ہے؟ فقط عبارت پڑھنے کا نام ہے؟ یہ علم کیا ہے؟ بہت زیادہ باتیں کر لینے کا نام ہے؟ تو سنو میرے داتا صاحب کیا فرماتے ہیں۔ داتا گنج بخش علی اجویری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اس کا نچوڑ حضرت حاتم اصم رحمت اللہ علیہ کی وہ بات ہے جس میں حضرت حاتم اصم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے 4 علم اختیار کیے ہیں، ساری کتابیں پڑھ کے 4 علوم میں نے اختیار کیے ہیں، اور رب نے پھر مجھے ہر علم سے بے نیاز کر دیا ہے۔ وہ کیا ہیں؟ فرماتے ہیں پہلی چیز یہ ہے کہ میں نے یہ علم حاصل کر لیا ہے کہ میرا رزق دینے والا میرا اللہ ہے، اور میرے رب نے جو رزق میری طرف بھیجا ہے وہ کسی اور طرف جا کوئی نہیں سکتا۔ یہ میں نے جان لیا ہے، یہ میں نے طے کر لیا ہے، لہذا میں بے نیاز ہو گیا ہوں اس ٹینشن سے کہ کہیں ادھر ادھر نہ ہو جائے۔ یہ چیز اگر حاصل ہو جائے تو حسد بھی گیا، عداوت بھی گئی، بدگمانی بھی گئی، تکبر بھی گیا۔ فرماتے ہیں دوسرا، میں نے کتاب و سنت سے یہ علم حاصل کیا ہے کہ میرے رب کے جو حقوق میرے ذمہ ہیں نا وہ صرف میں نے ادا کرنے ہیں، دوسرا کوئی نہیں ادا کر سکتا۔ اپنی ڈیوٹیاں میں نے کرنی ہیں، دوسرا کوئی بندہ میری ڈیوٹی کر سکتا تو پھر غفلت کس بات کی، سستی کس بات کی، دیر کس بات کی، پروگرام کس بات کا؟ جب کرنا خود ہے تو پھر شروع کریں اور اس پر عمل کریں۔ داتا صاحب فرماتے ہیں کہ حضرت حاتم اصم کہتے ہیں میں نے کتاب و سنت سے جو علوم حاصل کیے ان میں تیسری بات جو میں نے سیکھی ہے وہ یہ ہے کہ میرا ایک طالب ہے اور میں اس کا مطلوب ہوں، اور وہ میرا جو طالب ہے نا وہ طاقتور ہے، اس کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے، اسے بھیجنے والے نے طاقت کے ساتھ بھیجا ہے، وہ مجھے بہرحال پکڑ لے گا، لہذا مجھے اس سے بھاگنا نہیں چاہیے۔ کہا وہ کون ہے؟ فرمانے لگے میری موت میری طالب ہے، میرے رب نے اسے بھیجا ہے، وہ بڑا طاقت والا ہے، لہذا میں نے موت سے بھاگنا چھوڑ دیا، میں تیار ہوں جب بھی اس کا حکم آئے گا نا، سجنا جان امانت تیری تو جدو منگ سے میں پیش کرے سا، تیاری رکھی ہوئی ہے۔ اس علم نے مجھے بے نیاز کر دیا۔ اور فرماتے ہیں چوتھا علم میں نے یہ سیکھا ہے کہ میرا رب ہر لمحہ مجھے دیکھ رہا ہے، مجھے لوگوں سے ڈر کے اپنے آپ کو نہیں بدلنا، مجھے اپنے رب سے ڈر کے اپنے آپ کو بدلنا۔ یہ 4 علوم میں نے سیکھے ہیں، اور فرماتے ہیں میں بہت سارے علوم سے بے نیاز ہو گیا۔ یہ باب باندھا ہے داتا صاحب نے علم کے لیے۔ اب ہمارے ہاں علم سیکھنے کے لیے لوگ، فیض سیکھنے کے لیے کچھ لوگوں کی صحبت بھی اختیار کرتے ہیں، سنگت بھی اٹھاتے ہیں، اور لوگ جب جاتے ہیں پیری مریدی کے سلسلے میں تو بعض اوقات یہ سوچتے ہیں کہ کوئی رش زیادہ ہو، بعض اوقات خیال ہوتا ہے گدی بہت بڑی ہو، بعض اوقات خیال ہوتا ہے پیر صاحب مشہور و معروف ہو، بعض کا خیال ہوتا ہے کہ نسل در نسل سجادہ نشین چلے آ رہے ہوں۔ مختلف قسم کے لوگ لوگوں کے پاس جا کے بیٹھتے ہیں،
दाता साहब हमारी रहनुमाई करते हैं 1000 साल पहले और हमें एक नुस्खा बताते हैं। आप फरमाते हैं याद रखना 3 किस्म के लोगों की सोबत से इज्तनाब करना। अपना जहन बना लेना कि हर जगह वक्त गुजर सकता है पर इन लोगों के साथ वक्त नहीं गुजर सकता। हुजूर कौन से? फरमाया एक तो गाफिल और बेअमल उलमा। डिग्री बहुत बड़ी है, नाम बहुत बड़ा है, लेकिन अमल कमजोर है। इनसे इज्तना। मेरे असा फरमाया करते थे बंदा ज्यादा पढ़ा लिखा हो और फिर बेअमल हो तो उससे मुकम्मल बचो। बहुत पढ़ा लिखा है लेकिन बेअमल है, बचो। क्यों? फरमाते थे इसलिए कि वो अपनी बेअमली पर भी दलीलें पेश करेगा कि जब मैं ये काम नहीं करता ये वजह है, मेरे पास ये गुंजाइश है, ये रुखसत है। दाता साहब फरमाते हैं बेअमल गाफिल उलमा उनकी सोबत से बचो। और फरमाते हैं ऐसा फकीर जो हुजरे में बंद हो जाए और हक बात अपनी जुबान से अदा ही ना करे। वो कहे मैं दरवेश होता हूं, मैं तो नहीं बोल सकता, हुकूमत नाराज हो जाएगी, फलाना नाराज हो जाएगा, इख्तिदार वाले नाराज हो जाएंगे, मैं नहीं कोई ऐसी बात कर सकता। कौम परेशान होती है तो होती रहे, महंगाई का शिकार है तो होती रहे, गरीबों पर जुल्म होता है तो होता रहे। जो फकीर इस तरह का है जो फाका मस्त हो गया है, झूठ को झूठ नहीं कहता, जालिम को जालिम नहीं कहता, फरमाया ऐसे फकीर की सोबत से बचो। और तीसरे नंबर पर दाता साहब फरमाते हैं जो जाहिल सूफी है ना, बांझ इल्मो जो करे फकीरी, वो काफर मरे दीवाना हो। जो जाहिल सूफी है उस सूफी की सोबत से भी बचो। आज कितने सारे लोग हैं जो बिल्कुल बेबहरा हैं, उलूम की तरफ तवज्जो नहीं, और वो बातें कर रहे हैं फकर की, दरवेशी की। फकर होता क्या है? दरवेशी क्या है? गले के अंदर बहुत ज्यादा तस्बीहात डालने का नाम दरवेशी है, या 2, 4, 5 किलो लोहा कट्ठा उठा लिया जाए उसका नाम दरवेशी है। यहाँ जो बंदा मतलब काफी दिन हो गए उसने गुस्ल नहीं किया तो वो दरवेश है, ये कौन सी दरवेशी है? दरवेशी का कोई लिबास नहीं होता। दरवेशों के चेहरों पर थोड़ी लिखा होता है कि ये दरवेश है। उनके को रंग होते हैं कि वो पीले रंग के, नीले रंग के या सब्ज रंग के लिबास पहन लेंगे तो दरवेश हो गए। इसकी कोई वर्दी है मखसूस दरवेशी की? दाता साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह से किसी ने पूछा फकीर कौन होता है, तो दाता साहब फरमाते हैं जिसके दिल से सारे वहम निकल जाएं उसे फकीर कहा जाता है। उसे वहम कोई ना हो, हर वक्त अपने रब पर यकीन कामिल हो। जब तो हम मार से निकल जाए, यकीन की वादी में आ जाए, इसका मतलब है फकीर है। और दूसरे मकाम पर दाता साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह इरशाद फरमाते हैं बाज़ लोगों का ख्याल था जो घर बार छोड़ जाए, इसके पास कोई शय भी ना हो, वो बाज़ लोग कहते हैं बंदा बड़ा फकीर है। क्यों जी? कहते हैं कपड़े फटे पुराने पहने हुए, इसके जूते टूटे हुए, ये जनाब साइकिल से उतरा है। ये भी बाज़ लोगों का ख्याल है फकीर वो होता है। दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं फकीर वो नहीं होता जो मालो मता से खाली हो, बल्कि फरमाते हैं फकीर वो होता है जिसका दिल हिरस हवस और ख्वाहिशात नफसानिया से खाली हो। उसके दिल के अंदर हिरस ना हो, हवस ना हो, तमा ना हो, लालच ना हो। अगर तुम्हें कोई जिंदगी में ऐसा शख्स मिले जो बेनियाज है इन चीजों से, उसका मतलब है वो फकीर है, वो दरवेश है। तुम उसकी संगत और सोबत इख्तियार करो और उसके अंदर वहम कोई ना हो। वो आजकल ना ये जो हमारा जमाना है ये बड़ी तुहम्मात का जमाना है, इसके अंदर बड़ी बड़ी अजीब चीजें लोगों ने घड़ ली हैं। और सबसे ज्यादा मुश्किल उस वक्त आती है, आप बड़े से बड़े आदमी से मुनाजरा कर सकते हैं, बड़े से बड़े सियाने बंदे से गुफ्तगू कर सकते हैं, लेकिन वहमी बंदे से आप मुनाजरा जीत जाएं, ये हो सकता? और वहम बड़े अजीब अजीब किस्म के लोगों ने पाल लिए, और सियाने सियाने बंदे, पढ़े लिखे बंदे वहम का शिकार। वहम अपने दिल से निकाल दें। जब आप वहम निकाल देंगे ना, हमारे एक दोस्त हैं वो कहा करते हैं कि ये जो वहमी बंदा होता है ना, इससे ज्यादा गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए। मैंने उनसे कहा उसकी वजह क्या है? कहने लगे मैं एक वहमी बंदे ना कुछ 4 दिन गल्ला की थी, सुन मैं आप भी थोड़ा जा वहमी हो गया लिहाजा वहमी बंदे से ज्यादा लंबी चौड़ी गुफ्तगू। तो दाता साहब कहते हैं फकीर वो होता है जिसके दिल में कोई वहम, उसके पास यकीन ही यकीन होता है, ईमान ही ईमान होता है, तकवा ही तकवा होता है, तयक्कुन होता है उसके दिल के अंदर। फिर सुनो दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं फकर सीखना कैसे है?
आखिर दरवेशी तबीयत में आएगी कैसे? वो दिल जो इतना उजला हो जाए कि फिर अल्लाह की बारगाह के और महबूब की बारगाह के काबिल हो जाए, अज़्ज़ा वजल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। ये फ़क्र कैसे सीखे? आखिर कोई दस्तूर तो होना चाहिए ना, कोई निसाब तो होना चाहिए। दाता साहब फरमाते फ़कीरी सीखनी है, दरवेशी सीखनी है, बेनियाजी सीखनी है, सिद्क सीखना है, इखलास सीखना है, लिल्लाहियत सीखनी है, रब की रज़ा में राज़ी रहना सीखना है, तो कैसे सीखें? तो फिर दाता साहब खुद ही फरमाते हैं, जवाब देते हैं, फरमाते हैं अगर तुम दरवेशी और सादगी सीखना चाहते हो ना तो पहले सखावत सीखो, फिर फरमाते हैं उसके बाद रब की रज़ा पे राज़ी रहना सीखो, फिर फरमाते हैं उसके बाद सब्र सीखो, फिर फरमाते हैं उसके बाद मकाम तस्लीम सीखो, इशारों में जो हुक्म मिले वो भी पूरा करना सीखो, और फिर फरमाते हैं उसके बाद खलवत सीखो, तन्हाई सीखो, उसके बाद फरमाते हैं ज़ुहद सीखो, और फिर फरमाते हैं अगर तुम फ़कीरी सीखना चाहते हो तो उसके बाद अपनी मिजाज के अंदर बेनियाजी और उसका रोब सीखो। दरवेश फ़कीर का रोब होता है, उसकी बेनियाजी का रोब होता है। और 8वें नंबर पर फरमाते हैं फिर फ़कीरी सीखो, ये चीज़ें सीखो। तो हुजूर कैसे सीखें? फरमाने लगे सखावत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से सीखो, और गर्दन झुका के रज़ा मान लेना ये जनाबे इस्माईल अलैहिस्सलाम से सीखो, और फरमाते हैं सब्र जनाबे अय्यूब अलैहिस्सलाम से सीखो। जितनी मर्जी बीमारी आई, तकलीफ आई, दुख आया, पर जनाबे अय्यूब ने कहा जिस हाल में रब राजी है उसी हाल में उसका बंदा भी राजी है। आप फरमाते हैं जब तुमने फौरन बात मानना, फौरन हुक्म पर अमल करना सीखना हो तो फिर हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम से सीखो, और इरशाद फरमाते हैं जब तुमने खलवत सीखनी हो तो फिर हजरत यहया अलैहिस्सलाम से सीखो। वो अपने वतन में रह के भी अपने आप को मुसाफिर ही समझा करते थे। वो हर वक्त अपने रब की बारगाह में अपने दिल और रूह को हाजिर रखते थे, और फरमाते हैं तुमने ज़ुहद सीखना हो तो फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से सीखो। घर नहीं बनाया, एक प्याला साथ रखते थे, कहीं से गुजर रहे थे तो एक आदमी को चुल्लू बना के पानी पीते देखा तो प्याला भी फेंक दिया, कहने लगे गुजारा हो सकता है इसके बगैर भी। एक तकिया साथ रखते थे, किसी जगह जा रहे थे तो एक आदमी को अपने बाजू का तकिया बनाते देखा तो वो तकिया भी किसी को अल्लाह की राह में खैरात कर दिया, कहने लगे इसके बगैर भी गुजारा हो सकता है। फरमाते हैं इनसे ज़ुहद सीखो। और फिर दाता गांज बख्श अली हजवेरी फरमाते हैं अगर तुमने दरवेशी रोब वाली सीखनी है तो हजरत मूसा कलीमुल्लाह से सीखो। और दाता गांज बख्श अली हजवेरी फरमाते हैं फ़क्र गयूर सीखना है, सादगी सीखनी है, जिंदगी में जीने का मजा सीखना है तो मोहम्मद मुस्तफ़ा से सीखो, फ़क्र सीखो रसूल पाक से। और ये लफ्ज लिखे हैं दाता साहब ने, क्या कमाल अंदाज है। फरमाते हैं ये देखो ना ये फ़क्र किस तरह का है कि जिब्रील अमीन आके कहते हैं या रसूल अल्लाह, रब फरमाते हैं आपको खजानों का मालिक बना दिया है, जो चाहे जब चाहे जिस वक्त चाहे आप इस्तेमाल फरमाए, तकसीम फरमाए। लेकिन महबूब हाथ उठा के कहने लगे नहीं मेरे मालिक, एक दिन रोटी दे और एक दिन का फाका अता फरमा। जब मैं खाना खाऊं तो तेरा शुक्र अदा करूं, और जिस दिन मैं फाका करूं तेरी बारगाह में दुआ करूं। हुजूर अलैहिस्सलातु सलाम को खजानों का मालिक किया गया, लेकिन रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया नहीं भाई, ऐ मेरे जिब्रील अमीन अल्लाह की बारगाह में जाकर ये अर्ज करे कि मुझे तो एक दिन का फाका चाहिए और एक दिन का खाना चाहिए। फरमाते हैं ये सीखो। और एक बड़ी और बात लिखते हैं दाता साहब, थोड़ी मुश्किल है पर है मजेदार। दाता साहब फरमाते हैं राह खुदा में अगर कोई तुम्हारी मलामत करे ना, तुम्हें को बुरा कहे तो उसका भी तो मजा लेना सीखो ना। हमें ना तारीफ का मजा लग जाता है, हमें ना सुरूर आने लगता है जब 2 4 5 बंदे हमारी तारीफ करते हैं ना। तनकीद का भी एक लुत्फ होता है। युजाहिदून फी सबीलिल्लाहि वला यखाफून लौमत लाइम ज़ालिका फज़लुल्लाहि युतीहि मन यशा। अल्लाह फरमाते हैं कि रब के बंदे रब के रास्ते में जिहाद करते हैं, फिर कुछ लोग उनकी मलामत करते हैं, मलामत, उनको बुरा भला कहते हैं, लेकिन फरमाया वला यखाफून लौमत लाइम, वो किसी मलामत करने वाले की परवाह नहीं करते, उनका ज़मीर मुतमईन होता है कि युजाहिदून फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में। रब फरमाते हैं
ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، یہ ان پر اللہ کا فضل ہے اور یہ فضل رب جسے چاہتا ہے اسے عطا کرتا ہے۔ داتا صاحب فرماتے ہیں کہ ملامتی گروہ ہوا ہے پورا صوفیاء کا، وہ چاہتے تھے ہماری تعریف نہ ہو تاکہ لوگ ہمارے پیچھے پڑے ہی نہ، تنہائی چاہتے تھے، ان کا خیال ہی نہیں تھا، وہ تنہائی پسند تھے، وہ ملامتی، راہ حق میں رہیں گے، کسی کو اچھا لگے تب بھی ٹھیک ہے، برا لگے تب بھی ٹھیک ہے، ہم یجاہدون فی سبیل اللہ، اللہ کے راہ میں رہیں۔ داتا صاحب رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ شیخ ابو طاہر رحمت اللہ علیہ نام کے ایک درویش تھے، ایک دراز گوش پر گدھے پر سوار تھے، مرید نے لگام پکڑی ہوئی تھی، جا رہے تھے، رستے میں ایک شخص نے آواز دے کے کہا او زندیق جا رہا ہے، بے دین جا رہا ہے، معذرت۔ مرید کو غصہ آیا، اس نے کہا میں نمٹ لوں گا۔ داتا صاحب فرماتے ہیں شیخ ابو طاہر فرمانے لگے جلدی کیوں کرتا ہے، گھر چلنا، تجھے اس سے اعلیٰ چیز دکھاتا ہوں۔ بڑی مشکل سے ٹھنڈا کر کے اسے گھر لے آیا اور گھر لا کے نا الماری سے خطوط نکال کے دکھائے۔ کسی نے شیخ ابو طاہر کو کہا تھا آپ اس وقت شیخ الاسلام ہیں، سب سے بڑے بزرگ ہیں دین کے، کسی نے لکھا تھا آپ مجدد عصر ہیں، کسی نے لکھا تھا ولی کامل ہیں۔ تو آپ فرمانے لگے یہ جو میری تعریفیں کر رہے ہیں ان کو جائیدادیں دے سکتے ہو، پہلے ان کو کچھ بانٹ لو نا، پھر تنقید کرنے والے پر مقدمہ بھی کر لینا۔ او میرے بھائی، بزدل ہوتے ہیں وہ لوگ جنہیں تنقید نہیں سننی آتی، اپنی کمزوریاں سنیں، ڈٹ کے سنیں، آپ میں ہمت ہونی چاہیے۔ جب کوئی بندہ نقد کرے، آپ پر بات کرے، آپ دلیری سے سنیں، ہاں اس بندے کو دیانتدار ہونا چاہیے، مخالفت برائے مخالفت نہ کرے، بات ٹھیک کرے، جو ہے وہ کرے۔ تو ہمارے صوفیاء فرماتے ہیں کہ اپنے اندر یہ والا ذوق بھی پیدا کر۔ ہوتا کیا ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جو میری غلطی مجھے بتائے میرا دوست ہے، اس لیے کہ وہ چاہتا ہے میں ٹھیک ہو جاؤں، اس لیے ڈھونڈ ڈھونڈ کے لاتا ہے میری کمزوریاں، لیکن ہمیں تو بندہ اچھا لگتا ہی نہیں جو ہماری غلطی بتائے۔ بعض لوگوں کا بس نہیں چلتا، آپ یقین کریں وہ تنخواہ پہ بندے رکھیں جو صبح شام ان کی تعریفیں کریں، تنخواہ پہ۔ میں ایک جگہ پہ مجھے بلا لیا گیا جلسے کے لیے، تو اپنی ترتیب سے میں حاضر ہو گیا، اسٹیج پہ پہنچ گیا۔ اب تھوڑی دیر گزری تو مجھے انہوں نے ایک لسٹ تھمائی، ہاتھ میں دی۔ اس لسٹ کو میں نے کھولا تو اس پہ لکھا تھا فلاں صاحب کی صدارت ہے آج کی محفل میں، فلاں آدمی کی سرپرستی ہے، فلاں ہمارے مہمان خصوصی ہیں، اور فلاں فلاں نے خصوصی طور پر اس محفل میں تعاون کیا ہے۔ تو تمام کمپنیوں کی مشہوری کے لیے کارڈ مجھے تھما دیا۔ اب وہ میں نے لپیٹ کے جیب میں ڈالا اور میں اپنی گفتگو کر لی۔ ابھی تقریر میری مکمل نہیں ہوئی تھی کہ وہ میزبان آئے اور میرے کان میں آ کے کہنے لگے وہ مہربانی کریں دو چار نام آپ لے دیں۔ میں نے ان سے کہا کہ جب آپ ٹائم لینے آئے تھے تو آپ نے مجھے کہا تھا نبی پاک کی تعریف کر دی ہے، کرو مدح اہل دول رضا، پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پا رہا ہے نہ نہیں۔ آپ نے کہا تھا حضور کی تعریف کرنی ہے، کر دی۔ میرے عزیز تھوڑا سا نا اپنے اندر خودداری اور عزت نفس والا معاملہ انسان کا ہونا چاہیے۔ ہم نا بس وہ مزاج بن گئے، شوق بڑا ہے تعریف کرانے کا، بڑا شوق ہے۔ یہ دیکھیں نا مسجدوں میں آپ جائیں تو ٹائل پہ نام لکھا ہے بانی مسجد، وہ خدا کے بندے، فرشتوں کو پتہ ہے کس نے بنائی ہے، اللہ بہتر جانتا ہے کس نے بنائی، کوئی بھولنے لگا ہے، چھوڑ تو کس چکر میں لکھاؤ۔ اور اوپر لکھا ہے برائے سال ثواب، تو ایک جگہ تو بہت زیادہ ہی موٹا لکھا تھا، تو میں نے ان سے کہا آپ نام بھی لکھیں بس نیت بھی کر لیں تو پھر بھی انشاءاللہ ثواب مل ہی جائے گا۔ آپ اتنا موٹا آپ نے لکھوا دیا برائے سال ثواب، جیسے کہ کسی کو ہجے کرنے مشکل ہو رہے۔ ان چیزوں سے باہر آئیں، سادہ طرز زندگی گزاریں، سادہ۔ ہمارے ہاں نا ہم کوئی بڑے لوگوں کو بلا کے اپنے ہاں دستار فضیلت کا جلسہ نہیں کرتے۔ شب برات پہ، شب قدر پہ بچے نے مکمل کیا قرآن مجید، اس کی دستار کر دی۔ مجھے بعض دوستوں نے کہا کہ آپ ادارہ چلاتے ہیں تو الگ سے دستار فضیلت کیوں نہیں کرتے؟ میں نے ان سے کہا یہ بچہ اگر کہیں جا کے قرآن پاک سنائے گا نا یا جمعہ پڑھائے گا تو خود بخود لوگ پوچھ لیں گے پتر کتوں پڑھے ہیں۔ یہ دستار فضیلت میرے خیال میں زیادہ بہتر ہے میرے لیے، اور وہ والی دستار فضیلت جس میں چلو دو چار ہار میرے گلے میں بھی آ جائیں گے، وہ سمجھ میں نہیں آتا معاملہ۔ کسی پروگرام پہ بچوں کی حوصلہ افزائی ضروری ہوتی ہے، وہ کر دیں گے، چلو انہیں شاباشی ہو گئی، لیکن اس چکر میں نہیں الجھتے۔ حضور سید ابو البرکات شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ درس نظامی کے فارغ التحصیل علماء کو اسناد جاری نہیں کرتے تھے، فرماتے تھے دے دیں گے سند، جاؤ پہلے کو دین کا کام کر کے دکھاؤ، مل جائے گی تمہیں سند۔
تو میرے عزیز اپنی زندگی کے اندر خودداری اور یہ جو تعریف ہے بلا وجہ کی، اس سے اپنے آپ کو بچائیں۔ داتا صاحب رحمت اللہ علیہ نے توبہ کی بات بھی کی ہے، اور آپ فرماتے ہیں توبہ زندگی کا حسن ہے۔ اور آپ نے نبی پاک علیہ السلام کا وہ فرمان بھی لکھا ہے جس میں حضور فرماتے ہیں کہ میں دن میں 100 مرتبہ اپنے رب کی بارگاہ میں استغفار کرتا ہوں، تعلیم امت کے لیے۔ توبہ رجوع اللہ کا نام ہے۔ داتا صاحب فرماتے ہیں تو پوری طرح توجہ تیری ہو جائے جب رب کی جانب، اور تجھے واقعتاً احساس ہو کہ مجھ سے غلطیاں ہو گئی ہیں، اور تو اعتراف جرم کے بعد آئندہ نہ کرنے کے پکے ارادے سے جب رب کی بارگاہ میں حاضر ہو، پھر تیری کامل توبہ ہے۔ اور داتا صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں توبہ دو طرح کی ہے، ایک گناہگاروں کی توبہ ہے، ایک نیکوکاروں کی توبہ ہے۔ حضور کس طرح فرمانے لگے گناہگاروں کی گناہ سے توبہ، اور نیکوکاروں کو رب سے حیا بڑھ جاتی ہے۔ ذرا سی بھی کوئی کمزوری ہونے لگتی ہے، ذرا سی بھی کوئی غفلت ہونے لگتی ہے تو توبہ توبہ پکار، اللہ بھول گیا تھا، غلطی ہو گئی، ان کو حیا بڑی آتی، اس لیے وہ ہر وقت اپنے رب کی بارگاہ میں توبہ کرتے۔ پھر داتا صاحب رحمت اللہ علیہ آگے چلتے ہیں اور نماز کا حکم ارشاد فرماتے ہیں اسی کتاب میں۔ میں آپ کو ایک بات عرض کروں، میں نے کوشش کی ان لوگوں کا فلسفہ سمجھنے کی جو بغیر نماز کے طریقت کی بات کرتے ہیں۔ میں نے کہا چلو کوئی فلسفہ تو ہوگا نا پیچھے، بڑا غور کیا ہے لیکن ایک مذاق ہی ہے اور تو کچھ نہیں، ایک مذاق ہے، ایک جھوٹ ہے، ایک غفلت ہے، صرف جان چھڑانا مقصود ہے، ورنہ پیچھے کوئی دلیل نہیں۔ اتنے ساری آیات قرآنیہ، احادیث طیبہ، نبی پاک علیہ السلام کی اس قدر زیادہ محبت نماز کے ساتھ، تو کس طرح سے اپنے آپ کو لوگ مطمئن کرتے ہیں جو نماز ادا نہیں کرتے؟ کس طرح سے اپنے آپ کو قائل کرتے ہیں؟ آپ اتنے سارے لوگ اس ہال میں تشریف فرما ہیں، میرے عزیز میں آپ کو ایک بات عرض کروں، نماز تو زندگی کا حسن ہے۔ میں چھوٹا آدمی ہوں لیکن اپنے تجربے کی بات عرض کرتا ہوں، بغیر نماز کے تو زندگی بے ترتیب سی لگتی ہے۔ نماز نے مرتب کر دی ہیں ساری چیزیں، کس وقت کیا کام کرنا ہے، کس وقت سونا ہے، کس وقت اٹھنا ہے، چیزیں طے کر دی۔ داتا صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نماز پر توجہ دلاتے دلاتے ایک بات بیان کرتے ہیں حضرت حاتم اسم رحمت اللہ علیہ کی۔ آپ فرماتے ہیں کسی نے ان سے پوچھا تھا نماز کس طرح ادا کرتے ہیں، تو انہوں نے کہا تھا میں دو طرح کا وضو کرتا ہوں، ایک ظاہری ایک باطنی۔ میں دو قسم کا وضو کرتا ہوں، ظاہری وضو پانی سے کرتا ہوں اور باطنی وضو توبہ سے کرتا ہوں۔ اور پھر جب میں اپنے رب کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہوں تو مجھے یوں لگتا ہے کعبہ میرے سامنے ہے، ایک سائڈ پہ جنت ہے، ایک سائڈ پہ جہنم ہے، موت کا فرشتہ میری پشت پہ کھڑا ہے، کسی وقت بھی بلا لے گا۔ اگر خشوع سے، خضوع سے، عاجزی سے نماز پڑھ کے رب کو منانے میں کامیاب ہو گیا تو اپنے فضل سے جنت عطا فرمائے گا، اور اگر میں نے اس میں غفلت برتی نماز میں، نماز کو ضائع کیا، تو پھر دوزخ بھی پیچھا کر رہی ہے۔ داتا صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اس خوبصورتی کے ساتھ نماز کا سبق ارشاد فرماتے ہیں۔ لوگ داتا صاحب سے پیار کرتے ہوں گے، میں داتا صاحب سے عشق کرتا ہوں۔ داتا صاحب میرا مان ہے، داتا صاحب ناز ہے ہمارا۔ میں ہندوستان گیا تو درویش تھے وہاں، اور کامل درویش تھے، شیخ المحدثین تھے حضرت مولانا تحسین رضا صاحب رحمۃ اللہ۔ ملاقات ہوئی تو مجھ سے پوچھنے لگے، مجھے بہت سارے لوگوں نے ایڈریس پوچھا، نام تعارف کرتے ہیں نا لوگ، کہاں سے آئے ہو، کہاں کے رہنے والے ہو، کتنا۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا آپ پاکستان کے کس صوبے میں رہتے ہیں، میں نے کہا پنجاب میں۔ تو پہلا لفظ ان کا یہ تھا داتا صاحب آپ سے کتنی دور ہیں۔ یہ تعارف ہے، رب کریم کے بندوں کی نظر میں ہمارا یہ تعارف ہے۔ لاہور والو تمہیں کیا بتاؤں تم کتنے خوش قسمت ہو، کس قدر ناز میں ہو، کس نگری میں بستے ہو، کس کے شہر میں رہتے ہو، کس شخصیت نے آ کے یہاں فیض پایا ہے۔ فیصل آباد میں رہتے تھے حضرت محدث اعظم پاکستان، اور سارا دن حدیث پڑھاتے تھے، اور حدیث بھی اس درد سے پڑھاتے تھے کہ حضور کی بات پڑھاتے نہیں تھے، پلا دیتے تھے، لیکن اپنے بڑھاپے میں اور اپنی مصروفیت میں بھی ہر جمعرات کو فیصل آباد سے داتا صاحب حاضری دینے آیا کرتے۔ اتنے بڑے آدمی، اللہ کرے آپ کو سمجھ آئے۔ ایک شکوہ بھی ہے میرا، وہ میں نے آج کرنا نہیں، اہلیان لاہور سے، وہ میں نے کرنا نہیں، لیکن میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ دور دور سے آ کر کے
फैज याब होते रहे यहाँ औलिया सूफिया। वो मुझसे कहने लगे दाता साहब का मज़ार आपसे कितनी दूर है? तो वो चूंकि सब उर्दू बोलने वाले हैं तो मैं जल्दी में जवाब देना था, तो मैंने अपनी पंजाबी में कहा, मैं क्या जी नेड़े ही है, घंटे डेढ़ का ही फासला है, नेड़े ही है। तो वो चौंक गए, मुझे कहने लगे नेड़े का तर्जुमा भी तो करे ना। तो मैंने कहा नेड़े का मतलब है कि करीब है हमारे बिल्कुल। कहने लगे फिर तो क्या ही बात है। और वो आ चुके थे, हाजिरी दे चुके थे, मुझसे उन्होंने कुछ बातें पूछी, मुझे अच्छा लगा, बड़े तारुफ जिंदगी में हुए और बड़ी बड़ी निस्बतों से مشيدا أنمى إليه